وعلیکم السلام. دعا کے لحاظ اتحاد. آمین آمین. بہت اچھا انسان تھا. سب سے پہلے میری تصویر پہ اسی کا کمنٹس آتا تھا. امیر غریب کالے سفید کسی میں فرق نہیں رکھتا تھا. بہت اچھا انسان تھا. سب کی پوسٹ پر دل کھول کر لائک کرتا تھا. رو مت رو مت. ہمیں پتہ ہے اس نے اپنے کمنٹ سے کسی کو تکلیف نہیں دی تھی. کتنا لمبا تھا ہاتھ اس کا. سیلفی لینے میں بڑا کام آتا تھا. کتنا لمبا تھا. واٹس ایپ پہ چار گروپوں کا ایڈ مین تھا. بڑے دل کا مالک تھا. بھی کسی کو بلاک نہیں کیا تھا. حیرانی کی بات ہے مرتے وقت بھی آن لائن تھا. اس جیسا بندہ فیس بک پر دوبارہ کبھی نہیں آئے گا. سوشل میڈیا کا کنگ تھا. بہتی آواز نہ آتا وہ اڑتے میں ٹائم نہیں آتا. آ گیا اسے ڈھونڈوں. بہتی آواز نہ آتا وہ